وزیر اعظم عمران خان کے دو ٹوٹ جواب کے بعد جنگ پسند بھارتی جنرل اور میڈیا اینکر پرسنز اپنا ہی سر پیٹنا شروع ہو گئے. تفصیل کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کے اوپر کچھ کسی قسم کا حملہ کریں گے. پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں, پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا. وزیر اعظم عمران خان کے بھارت کو دو ٹوک جواب کے بعد بھارت کے جنگ پسند جنرل اور میڈیا اینکر آپے سے باہر ہو چلے ہیں, اس قدر کہ اپنے آپ کو ہی لان تان کرنے لگے ہیں, کیونکہ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ بھارت اب کرے تو کیا کرے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب ذرا ہتھیار ڈالیے, ہم آپ کے ہندوستانی مارتے رہیں گے, نالی کے کیڑے ہیں آپ کے لوگ, کتے ہیں آپ کے لوگ, ہم مارتے رہیں گے, کیا فرق پڑتا ہے, تم چپ چاپ سے بات کر دیں, ٹیبل پہ آ جاؤ اور یہ بتاؤ کہ کشمیر کب دو گے. یہ کیا بکواس ہے یار, یہ ایک کمزور دیش کو ہی کہا جا سکتا ہے. ابھی بھی کوئی بھارت ورش میں بیچ لوگ ہیں, تمہارے فارم پنکھی کتے ان کو بھیجو بات چیت کرنے کے لیے. دوسری جانب بھارتی اینکر بدلا لو کے نعرے لگاتے ہوئے عقل کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں. ہم بدلا کیسے لیں گے, ہماری سینا اب کیا کرے. ایسے میں امن اور تعاون کی بات کرنے والے بھارتی الگ تھلگ پڑ گئے ہیں, جن میں نوجوت سدھو اور اکشے کمار بھی شامل ہے. کوئی آرٹسٹوں کو بین کرنے کی مانگ کر رہا ہے, کوئی ڈر رہا ہے کہ بور ہو گئی کہ نہیں. ارے شرم کر, ارے یار یہ سب بحث بعد میں کر لینا. جن کی زندگیوں کو انتہا پسندوں کی طرف سے خطرے کا سامنا ہے.